نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Number 8 إسلامي تاريخ أم المؤمنين حضرة أم سلمة رضي الله عنها. أم المؤمنين حضرة أم سلمة رضي الله عنها پہلے أبو سلمة بن عبد الأسد کے نکاح میں تھی. ان کے انتقال کے بعد حضور صلى الله عليه وسلم نے نکاح فرمایا. وہ عقل مند اور بلند اخلاق و کردار والی خاتون تھیں، زاہدانہ زندگی گزارتی اور راہ خدا میں بڑی فیاضی سے خرچ کیا کرتی تھیں، لوگوں کو نیکی کرنے کا حکم کرتی اور برائی سے روکتی، انہیں حدیث سننے کا بہت شوق تھا. حدیث میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے بعد کوئی ان کے مقابل نہ تھا. فقہی معلومات، ذہانت اور دانشمندی میں بلند مقام رکھتی تھی. بڑے بڑے صحابہ اور تابعین ان سے مسائل کی تحقیق کیا کرتے تھے. ان کی حکمت و دانائی اور عقل مندی کا اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر جب کفار نے مسلمانوں کو عمرہ کرنے سے روک دیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو احرام کھولنے کا حکم دیا. صحابہ کرام کی دینی غیرت نے عمرہ کیے بغیر احرام کھولنا گوارا نہ کیا. چنانچہ اس موقع پر ام سلمہ رضی اللہ عنہ ہی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیا کہ ابھی صحابہ صدمے سے نڈھال ہیں، پہلے آپ احرام کھول دیجئے، آپ کو دیکھ کر صحابہ بھی احرام کھول دیں گے. آپ نے اس مشورہ کو قبول کر کے احرام کھول دیا تو صحابہ کو یقین ہو گیا کہ اب صلح کے شرائط بدل نہیں سکتی، اس لیے انہوں نے بھی اپنا احرام کھول دیا. ان کا انتقال شوال سن 59 ہجری میں ہوا اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے جنازہ کی نماز پڑھائی. نمبر 2 اللہ کی قدرت، شہد کی مکھی میں اللہ کی نشانی. اللہ تعالی نے شہد کی مکھی کو وہ ہنر دیا ہے جس سے وہ پھولوں سے رس چوس کر شہد بناتی ہے. ان کے بنائے ہوئے شہد میں انسان کے لیے بہت سے فائدے ہیں. اتنی سائنسی ترقی کے باوجود انسان شہد حاصل کرنے کے لیے شہد کی مکھی کا محتاج ہے. کوئی انسانی طاقت ایسا کرنا چاہے تو یہ ناممکن ہے. یہ اللہ کی قدرت کی بہت بڑی نشانی ہے. وہ ایک چھوٹی سی مکھی سے اتنا بڑا کام لیتا ہے. نمبر 3 ایک فرض کے بارے میں، شوہر کے بھائیوں سے پردہ کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نامحرم عورتوں کے پاس آنے جانے سے بچو. ایک انصاری صحابی نے عرض کیا، دیور کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دیور تو تمہارے لیے موت ہے، یعنی شوہر کے بھائی وغیرہ سے پردہ کرنا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ وہ تباہی و ہلاکت میں ڈالنے کا بڑا سبب ہے. بخاری حدیث 5232 عن عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ. نمبر 4 ایک سنت کے بارے میں، تین انگلیوں سے کھانا. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تین انگلیوں سے کھاتے تھے اور جب کھانے سے فارغ ہو جاتے تو انگلیاں چاٹ لیتے تھے. مسلم حدیث 5298 عن کعب رضی اللہ عنہ. خلاصہ، کھانے کے بعد انگلیوں کو چاٹنا سنت ہے، لیکن اس طرح نہیں چاٹنا چاہیے کہ دیکھنے والے کو ناپسند ہو. نمبر 5 ایک اہم عمل کی فضیلت، یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی شخص یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرتا ہے تو اللہ تعالی ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی عطا فرماتا ہے. مسند احمد حدیث 21649 عن ابی امامہ رضی اللہ عنہ. نمبر 6 ایک گناہ کے بارے میں، تکبر کی سزا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کے دل میں رائی کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہ ہوگا. کسی نے کہا، آدمی اچھے کپڑے اور اچھے جوتے پسند کرتا ہے تو کیا ایسا کرنا تکبر میں شامل ہے؟
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला सफाई सुथराई को पसंद करता है। तकब्बुर तो हक बात ना मानना और लोगों को हकीर समझना है। मुस्लिम हदीस 265 عن ابن مسعود رضی اللہ عنہ। नंबर 7, दुनिया के बारे में। दुनिया में उम्मीदों का लंबा होना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अपनी उम्मत पर सबसे ज़्यादा डर ख्वाहिशात और उम्मीदों के बढ़ जाने का है। ख्वाहिशात हक से दूर कर देती है और उम्मीदों का लंबा होना आखिरत को भुला देता है। ये दुनिया भी चल रही है और हर दिन दूर होती चली जा रही है, और आखिरत भी चल रही है और हर दिन करीब होती जा रही है। यानी हर वक्त ज़िंदगी कम होती जा रही है और मौत करीब आती जा रही है, इसलिए आखिरत की तैयारी में लगे रहना चाहिए। कंजुल अमाल हदीस 43,758 عن جابر رضی اللہ عنہ। नंबर 8, आखिरत के बारे में। नेक अमल करने वालों का इनाम। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे वो जन्नत के बागों में दाखिल होंगे। वो जिस चीज़ को चाहेंगे उनके रब के पास उनको मिलेगी। उनके हर ख्वाहिश का पूरा होना भी बड़ा फजल व इनाम है। सूरह शूरा आयत 22। नंबर 9, तिब्बे नबवी से इलाज। जू पढ़ने का इलाज। एक रिवायत में है कि दो सहाबा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक गजवे के मौके पर कपड़ों में जू पड़ जाने की शिकायत की, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों को रेशमी कमीज पहनने की इजाज़त दी। बुखारी हदीस 2920 عن انس رضی اللہ عنہ। फ़ायदा, जू पढ़ना एक मर्ज है जिसका इलाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके पर रेशमी लिबास तजवीज़ फरमाया। ये लिबास अगरचे आम हालात में मर्दों के लिए जायज़ नहीं है, लेकिन माहिर हकीम या डॉक्टर अगर ज़रूरत की वजह से तजवीज़ करें तो गुंजाइश है। नंबर 10, कुरान की नसीहत। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, ये बताए हुए अहकाम ही मेरा सीधा रास्ता है, तुम इसी पर चलो और दूसरे गलत रास्तों पर मत चलो, वरना वो रास्ते तुमको राह खुदा से हटा देंगे। अल्लाह ताला इस बात का तुमको ताकीद के साथ हुक्म देता है ताकि तुम टेढ़े रास्ते से बच सको। सूरह अनआम वर्स 153। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।